اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں من یتق اللہ یجعل لہ مخرجا ویرزقہ من حیث لا یحتسب۔ بس تم صرف ایک چیز اپنے میں پیدا کر لو، سارے مسئلے ہیں۔ تقوی پیدا کرو، ایک چیز، صرف ایک بات، اپنے میں تقوی پیدا کر لو، ہر غم سے تمہارے لیے خوشی نکلے گی۔ یجعل لہ مخرجا، مخرج راستہ، ہر پریشانی سے راستہ نکالیں گے، ہر مصیبت سے راستہ نکالیں گے، ہر مقدمے سے تمہیں نجات دیں گے، ہر لڑائی جھگڑے سے تمہیں راحت ملے گی، ہر غم سے تمہیں خوشی ملے گی، ہر بیماری سے شفا ملے گی۔ یہ ہے مخرج، مخرج۔